अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद अलवी और आप देख रहे हैं मुकालमा। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क भर में 98वां यौम तासीस मनाया, जहां वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने पार्टी के मिशन जमहूरियत के लिए उनकी खिदमात और अवामी खिदमत के अज़्म को एक बार फिर दोहराया। और इसी दौरान बिलावल भुट्टो का कहना है कि अगर 18वीं तरमीम को छेड़ा गया तो ये आग से खेलने के मुतरादिफ होगा। इसी हवाले से हम तफसीली बात करेंगे। और इसके अलावा दूसरी तरफ मुल्की सियासत में नई बहस इस वक्त शुरू हो गई जब तहरीक इंसाफ के बानी की बहनों ने भारतीय मीडिया चैनल्स को इंटरव्यू दिए। सवाल ये उठ रहा था कि पाकिस्तान के असास अंदरूनी मामलात और के बारे में दुश्मन मुल्क के मीडिया को इंटरव्यूज देना, क्या ये दुरुस्त अमल था या कहीं गलती हो गई। इन तमाम अमूर पर हम तफसीली बातचीत करेंगे। मुझे मुकालमा में ज्वाइन कर रहे हैं नदीम कुरैशी साहब, आप मेंबर हैं पंजाब असम्बली के, आपका ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। कादर मंदोखेल साहब, आप सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। और तजिया कार रफ़ीउल्लाह नियाज़ी साहब, आप तीनों साहब को प्रोग्राम में खुशामदीद। कादर मंदोखेल साहब, आपको एक तो मुबारक हो कि 58 यौम तासीस मनाया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। आप क्या समझते हैं कि आज भी पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो के उसी अज़्म पे, उसी मंशूर पे खड़ी है जो कि उन्होंने दिया था? बहुत शुक्रिया। बिल्कुल यकीनन 58 साल जिस पार्टी को गुजरी हो, उसकी आप जदोजहद का अंदाज़ा ये लगा सकते हो कि हमारे कायद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक झूठे मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट ने हमसे अलग किया है। फिर बेनज़ीर भुट्टो शहीद को दहशत गर्दों ने जो है ना शहीद करके हमसे अलग कर दिया है। उसके अलावा 80,000 कोड़े जो है ना जियालों ने काटे। फिर आसिफ अली जरदारी साहब की 12 साल जेल और बहुत सारी एक लंबी दास्तान। 58 साल का पाकिस्तान की पहली पार्टी है जो कि एक लंबी तारीख रखती है। और यकीनन कल कराची में हम मौजूद थे जलसे में, 7 ज़िलों के यानी कराची डिवीज़न का जलसा था और बिलावल भुट्टो साहब ने 100 से ज़्यादा ज़िलों से खिताब किए है वीडियो लिंक के ज़रिए। और एक मरतबा फिर इस वफा का जो है ना वो एक हल्फ लिया तमाम जियालियों ने कि हम पाकिस्तान के लिए, जमहूरियत के लिए किसी कुर्बानी से न पहले दरिख किए न आइंदा करेंगे। सही, बिल्कुल ठीक है। अच्छा रफ़ीउल्लाह नियाज़ी साहब, आप क्या समझते हैं कि एक सियासी जमात 58 साल मुकम्मल कर लिए, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एक कायदाना सलाहियत की दुनिया पूरी मोतरफ़ थी, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जमहूरी रवायत के लिए जो काम किया गया उसकी क्या अहमियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सईद अलवी साहब। इसमें तो कोई शक भी नहीं है, जब पास्ट में हम देखते हैं तो सबसे ज़्यादा जो अचीवमेंट है वो पीपल्स पार्टी की अचीवमेंट है, पॉलिटिकल अचीवमेंट की बात कर रहा हूँ, उसमें नो डाउट मरहूम जुल्फ़िकार भुट्टो का एक मेजर रोल है। उन्होंने पाकिस्तान को आइन दिया, इसमें भी कोई शक नहीं। जब मार्शल लॉ इम्पोज हुआ ज़िया के दौर में, जो इनके कारकुनान ने जिस तरह कोड़े खा, जिस तरह इन्होंने जबर इस्तिबदादियत का शिकार हुए, वो बिलाशुबा वो उनको खराज तहसीन हम पेश करते हैं और उनको याद रखा जाएगा। और जहाँ तक मौजूदा जो पॉलिटिकल जो स्ट्रगल है, उसमें यह समझता हूँ कि इतनी बड़ी जमात जो 73 के आइन पे यकीन रखती है और जिस तरह आइन का बाईपास किया गया, उसके लिए इन्होंने खुद ही आइन को इस उखाड़ पछाड़ में इनका एक मेजर रोल है। अगर ये चाहते हैं तो भुट्टो साहब की जो है ना मरहूम की उनकी तालीमात पर अमल करते हुए ये 1973 के आइन का जो हुलिया बिगाड़ा जा रहा था उसके खिलाफ एक रुकावट ही बन सकते थे, एक दीवार खड़ी हो सकती थी। तो मैं समझता था कि मौजूदा पीपल्स पार्टी वो अपना तारीख में एक नाम लिखवा जाती और उसे हमेशा याद रखा जाता। सही, बिल्कुल। अच्छा कादर मंदोखेल साहब, कल की तकरीब में बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से कहना है कि 18वीं तरमीम को अगर छेड़ा गया तो फिर ये आग से खेलने के मुतरादिफ होगा। तो क्या वाकई ये वो इतना इसके खिलाफ है आपकी पार्टी के 18वीं तरमीम के अंदर किसी किस्म की भी तरमीम को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा? मेरे ख्याल में ये नियाज़ी साहब से आप बेहतर पूछ सकते हैं कि उन्होंने तारीफ भी की है और साथ में मलाइम भी की है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जहाँ 1973 का आइन दिया है और फिर मुख्तलिफ मार्शल डिक्टेटर ने, चाहे ज़िया को या मुशर्रफ हो या उसमें मुस्लिम लीग नून का भी हिस्सा था जो उन्हें तोड़ मरोड़ करके और 18वीं तरमीम के ज़रिए उनको दोबारा बहाल किया है। तो ये भी मौजूदा क़यादत का कारनामा है। अगर थोड़ा सा
کنجوسی نہ کر کے یہ بھی تعریف کر لیتے. اور جہاں شہید بھٹو نے پاکستان کو ایک ایٹمی طاقت دی ہے, وہاں پہ بے نظیر بھٹو نے جو ہے نا میزائل ٹیکنالوجی دی ہے. جہاں بے نظیر بھٹو نے میزائل ٹیکنالوجی دی ہے یا مختلف خواتین کے حوالے سے کام کیا, وہاں آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان کی تاریخ میں 18ویں ترمیم کے ذریعے آرٹیکل 10A شامل کر کے ایک انسانی حقوق کا یا ہیومن رائٹس ایکٹ 2012 دیا ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھ لیں پھر NFC ایوارڈ جہاں تاریخ میں پہلی مرتبہ متفقہ طور پر پاس ہو, یہ بھی موجودہ قیادت آصف علی زرداری صاحب کا اور بلاول بھٹو صاحب کی مرہون منت ہے. اور پھر اگر ایز اے پشتون میں سوچوں, پاکستان میں 4 صوبے تھے, پنجاب تھا, ٹھیک ہے, سندھ تھا, بلوچستان تھا, مگر پشتونوں کا کوئی وہ نہیں تھا, شمال مغربی سرحدی صوبہ. اور پھر جو آصف علی زرداری صاحب نے 64 سال بعد ان کو نام دیا ہے, وہاں بلے مسلم لیگ نون نے اپنا ایک پخ ڈال دیا, اس میں پختونخوا کے ساتھ خیبر لگ دیا ہے, جبکہ خیبر ایک ضلع کا نام ہے. لیکن چلو ہمیں اس میں بھی ہم نے شکر کر لی ہے کہ ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد اگر آپ 26ویں ترمیم دیکھ لیں, جہاں عدلیہ کی میں ایک وکیل کی حیثیت سے آپ کو بتا رہا ہوں, جس طرح عدلیہ نے بدماشی کی ہے, جس طرح ایک فیورینیت دکھایا ہے, میں آپ کو قصے سنا دوں, خدا کی قسم ایک ظالم ڈکٹیٹر بھی وہ حرکتیں نہیں کر سکتا ہے جو پاکستان کی چیف جسٹس صاحبان نے کی ہے. اب ثاقب نثار جو دیکھیں, وہ جو ایک ٹگنا سا چیف جسٹس تھا, میرے سامنے سپریم کورٹ میں اس نے کہا کہ یہ میں گردن یوں کروں تو 5-7 MNA MP اڑا دوں. بھائی تیرے والد صاحب کا راج ہے جو تو اتنا ڈکٹیٹر بنا ہوا ہے. پھر وہ ایک کاڑا دجال آیا تھا, اس نے 2 بوتلیں شراب کے اوپر کیے. پھر ایک نو مولود چیف جسٹس آیا تھا, جسٹس گلزار, جو نسلہ ٹاول گرایا کہ بم سے اڑا دو, جیسے ان کے کوئی دم پہ کسی نے پاؤ رکھا. تو اس ٹائپ کے غلیظ اور بدکردار چیف جسٹس اور عدلیہ میں گزرے, اور اسی وجہ سے پاکستان کی اس وقت عدلیہ میں جوڈیشل سسٹم 141 نمبر پر ہے. تو ہم نے 26ویں ترمیم اور 27ویں ترمیم کے ذریعے ہم نے ان کی وہ بدماشی ختم کر دی ہے. تو کیا یہ غلط کی ہے؟ جہاں وہ 100 موٹو لے کے اور ایک ڈکٹیٹر کی طرح بدماشی کرتے تھے, جہاں بلوچستان میں چیف جسٹس پیرالل حکومت چلاتے تھے, بڑی لمبی داستان ہے ان کی. اور میں یہ کہوں گا, اور پھر جا کے ججوں نے جو اپائنٹمنٹ کی تھی 18ویں ترمیم جو ہے نا وہ کے بعد کانا دجال نے جو ہے نا وہ دھمکی دی کہ اگر مجھے آپ نے ججز کے اپائنٹمنٹ کے اختیارات نہیں دیے تو میں 18ویں ترمیم اڑا دوں گا. تو یہ ایک بھیانک کردار ہے عدلیہ کا پاکستان میں. تو میں یہ سمجھ تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد, بالکل, اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد اعلیٰ عدلیہ جو ہے وہ رائے راست پہ آ جائے گی اور معاملات بہتر ہو جائیں گے؟ کون سا آزاد عدلیہ؟ بدماش عدلیہ. کیا باتیں کرے ہو آپ؟ وہ آزاد عدلیہ تھا, یہ بدماش عدلیہ تھا, جہاں 2 بوتل شراب کے اوپر وہ 100 موٹے لیتے تھے, جہاں وہ گردن یوں کر کے MP MNA اڑاتے تھے, جہاں وہ جا کے جس کا مرضی ہے اس کی پگڑی اچال دے. یوسف رضا گیلانی کو کھڑے کھڑے سزا دیے کہ ان کے کوئی راج تھا, یہ ڈکٹیٹرز تھے یا چیف جسٹس تھے. جی ٹھیک ہے. تو میں یہ, اور پھر یہ میں یہ کیوں کہوں گا کہ یہ سارے ڈائریکٹ برتی والے چاچے مامے بانجے بھتیجے چمچے تھے. صحیح, میں نے لٹرلی پچھلے جی ٹھیک ہے, جی ٹھیک ہے. قادر مظفر صاحب آگے, جی بالکل ٹھیک ہے, سن لیں, مکمل کرنے دیں. جی جی. پچھلے اسمبلی میں نے بل پیش کیا کہ چپراسی کی نوکری کے لیے آپ ذات نسل ڈومیسائل پوچھتے ہو. ہائی کورٹ کا جج اب ڈائریکٹ جا کے چاچے مامے بانجے بھتیجے بھرتی کرتے ہو, کیوں؟ بڑے اپریشیٹ کیے PTI کے MNA نے, بڑے اپریشیٹ کیے نون لیگ میں, مگر پاس نہیں ہونے دیے دونوں کے وزیر قانون نے. تو یہ سارا ہم نے وہ جو ماضی کا بدماش عدلیہ تھا ہم نے وہ ختم کر دیا. صحیح, بالکل ٹھیک ہے. اچھا نیازی صاحب, جیسے ابھی کریڈٹ لے رہے ہیں قادر مندوخیل صاحب کہ ہم نے 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ پاس کر کے عدلیہ کی جو صورتحال ہے بہتر کی ہے. اچھا, اس میں ایک پوائنٹ انہوں نے یہ بھی اٹھایا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ میں جو ججز ہیں وہ اپائنٹ کیے جاتے ہیں, وہ ڈائریکٹ کیریئر جج نہیں ہوتے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح نیچے جو جوڈیشل جو ہے, لوئر جوڈیشل ہے, اس کے اندر جو کیریئر جج ہوتے ہیں, کیا اعلیٰ عدلیہ میں بھی اسی طرح ہی پروموٹ ہو کے ججز کو نیچے جوڈیشری سسٹم سے اوپر جانا چاہیے؟ دیکھ علوی صاحب, جو جوڈیشری ہے اس کا جو بنیادی مقصد ہے 2 میجر اس کے ہیں, ویسے تو بہت ساری ہیں, کہ کیا نظام عدل قائم ہے, لوگوں کو انصاف مل رہا ہے, کیا لوگوں کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ پروٹیکٹ ہو رہے ہیں, کیا آئین کا دفاع ہو رہا ہے. صحیح. تو میرا جواب جو ہے کہ نو. دیکھیں
1973 کا آئین کس نے بنایا, کس کی رجیم تھی؟ ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی کی تھی. آج ہم اس کو بالکل خراج تحسین بھی پیش کر رہے ہیں, یہ کریڈٹ بھی ان کا ہے. آج اگر 27ویں ترمیم یہ جو ہوئی ہے وہ کس کے دور میں ہوا ہے؟ ظاہر ہے وہ نواز شریف کے, شہباز شریف کے دور میں ہوا. یہ کریڈٹ تاریخ تو اس کو ہی دے گی نا. اب رہا مسئلہ کہ یہ بدماش ہیں, یہ کانا جب مجھے نہیں پتہ افتخار چودھری صاحب کی بات کر رہے ہیں یا کس کی قادر مندو خیال, تو میں یہ یاد رکھیں جب ریسٹوریشن آف دا ججز جب موومنٹ چل رہی تو جناب اعتزاز احسن صاحب جو اس کی گاڑی چلا رہے تھے, آپ کو یاد ہونا چاہیے. ایک طرف یہ ڈول معیار نہ رکھیں نا, ایک طرف آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں, پھر آپ ان کو ریسٹور بھی کر دیا, گہلانی صاحب نے ریسٹور کی, پھر آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا نا کہ یہ بدماش جوڈیشری ہے, یہ انصاف نہیں کر رہی. دیکھیں آپ نے کتنے سال حکومت کی, بے نظیر صاحبہ محترمہ وہ بھی 2-3 ٹینور اپنے گزار کے گئی ہے. 8 سے 13 والا ٹینور کس کا تھا؟ پیپلز پارٹی کا تھا. تو آپ میں اگر جرت ہوتی, آپ جرت پیدا کرتے نا, اس وقت آپ جوڈیشل نس ڈال سکتے تھے. اب کسی کا جو کریڈٹ آپ ذمہ نہ لیں, آپ ٹھیک ہے کولیشن ہے, آپ نے ووٹ دیا بن گیا. اب آپ کی اصل جو بات تھی, آپ نے سوال جو کیا تھا کہ 18ویں ترمیم پہ بلاول بھٹو صاحب کی سپیچ میں بھی سن رہا تھا کہ ہم اس کو نہیں چھیڑنے دیں گے. یہ گیدڑ بھبکیاں ہیں. یہ 8ویں ترمیم میں 28ویں ترمیم میں یہ گھوڑے کا میدان یہ انہوں نے کرنا ہے. قادر مندو خیل صاحب, نفی الرحمت صاحب کا کہنا ہے کہ 28ویں ترمیم میں یہ ہو جانا ہے, آپ جو مرضی کہتے رہیں, یہ گدڑ بھبکی ہیں, یہ کام ہو جانا ہے 28ویں یعنی ترمیم میں, اور یہ جو 18ویں ترمیم کے اندر وہ دوبارہ ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں ہو جائے گا, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے وہ بڑا ایک محاورہ ہے کہ کسی کو مشورہ دینا یا کسی پہ تنقید کرنا بڑا آسان ہے. ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے باتڑی اڑانا وہ بڑا آسان ہے. ذرا ان کو بتا دے, ذرا چینل سے باہر نکل کے ذرا عوام کی خدمت کو کر کے دیکھ لے. پیپلز پارٹی نے جو حکومت 2008 سے 13 تک کی ہے وہ کیے 2 بیساکھیوں پہ. ایک طرف مسلم لیگ کاف تھی, دوسری طرف ایم کیو ایم تھی, جو کہ دونوں سب کو پتا ہے کون لوگ ہیں, کہاں سے آتے ہیں, کس طرح آتے ہیں. سوال یہ ہے کہ پھر دوسری بات یہ میں نے آپ کو بتایا, کاڑے دجال نے دھمکی دی تھی کہ اگر 18ویں ترمیم آپ نے قابو رکھنا ہے یا اس کو برقرار رکھنا ہے, مجھے ججز کے اپوائنٹمنٹ کے اختیار دے. پیپلز پارٹی کے پاس 2/3 میجارٹی نہیں تھی, سنگل میجارٹی بھی نہیں تھی. محترم باتیں کرنا بڑا آسان ہے ٹی وی پہ آ کے. دوسری بات یہ کہ اب یہ دیکھ رہے کہ کس حال میں پیپلز, اور پھر آپ نے دیکھا آصف علی زرداری صاحب نے کس طرح جنرل مشرف کا تختہ پلٹایا. کوئی سوچ سکتا تھا کہ ایک جنرل سے وردی اتروا کے, یہ بھی سیاسی حکمت عملی تھی. اور پھر اس کے بعد آج بھی کیا ہماری پوزیشن ہے, ہمارے صرف 74 MNA ہے, 26 ہمارے سینیٹر ہے. تو ہمارے اس وقت تو ابھی نون لیگ کو ضرورت بھی نہیں, ہمارے 170 وہ پورے کر چکا ہے. تو میں یہ کروں کہ جب 2/3 میجارٹی ہوتی ہے پھر آپ یہ گلا, یہ آپ کی جو امید ہے وہ اپنی جگہ پہ پھر درست ہوگا. اگر حکومت ہماری بیساکھی پہ ہے, ہماری اس میں ہوگا کہ آج گرے گی, کل گرے گی, بالکل ٹھیک, یہ ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. قادر مندو خیل صاحب تھوڑا آگے بڑھتے ہیں. ندیم قریشی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. ندیم قریشی صاحب مکالمہ میں خوش آمدید. ندیم قریشی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ندیم قریشی صاحب سے ابھی رابطہ نہیں ہو پا رہا. رفیع اللہ نیازی صاحب, ابھی یہ بھی ایک کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے بانی کے بہنوں نے جو بھارتی میڈیا کو انٹرویوز دیے ہیں یہ مناسب نہیں تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح بھارتی میڈیا کو انٹرویو دینا مناسب بات ہے؟ میرا خیال میں ماضی میں بہت سارے سیاستدان جو ہے نا وہ دیتے رہے ہیں. اب آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں, 1984 میں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے انہوں نے انڈیا ٹوڈے کو انٹرویو دیا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 2025 میں بلاول بھٹو صاحب انٹرویو دے چکے ہیں. اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں نواز شریف صاحب بھی انٹرویو دے چکے ہیں. برکت دات کہاں آئی تھی, کس نے انٹرویو دیا؟ اگر انہوں نے دے دیا, وہ ایک سیاستدان نہیں, ایک بھائی کی بہن ہے, اور اگر کوئی اس کا موقف لیتا ہے تو اس نے دے دیا.
اگر ان کو اتنا ہی ڈر تھا یا خوف ہے تو پھر اپنے میڈیا کو ایکسیس دے دیتے ان کو نا، اپنے میڈیا تک اس کا آزاد کر دیتے. یہ کون سی بات ہے؟ آپ اس کے معالج ساتھ ایک ملاقات کروا دیتے. تو میرا خیال یہ ہائپ کریے نہ ہوتی نہ کریے، یہ ایک نیریٹو بنایا جا رہا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کی کوئی اہمیت ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا ندیم قریشی صاحب، یہاں پہ پروگرام میں بات ہو رہی ہے کہ تحریک انصاف کی بانی کے بہنوں نے بھارتی میڈیا کو انٹرویو دیے، کہا جا رہا ہے کہ یہ مناسب نہیں تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح دشمن ملک کے میڈیا کو اپنے ملک کے اندرونی حالات کے بارے میں انٹرویو دینا مناسب تھا؟ دیکھیں، میں آپ سے گزارش کر دوں، دشمن ملک بالکل دشمن ملک ہے، لیکن میڈیا کے حوالے سے پوری دنیا ایک دوسرے کو لائن پر لیتی ہے، بات کرتی ہے. اب آپ مجھے کال کر رہے ہیں، میں اپنا موقف دے رہا ہوں. اگر کسی انڈین چینل نے نورین خان صاحبہ کو فون کیا اور ان سے ان کو کوشچنز کیے، انہوں نے ان کے آنسر کیے. آپ دیکھیں، سب سے بڑی زیادتی یہ ہے کہ اس ویڈیو کو، اس انٹرویو کو اے آئی سے کٹ کر کے اس میں اپنی مرضی کی چیزیں انڈکٹ کی گئی، پروپیگیٹ کیا گیا چاروں طرف. اور این اس وقت جب ہم اس انٹرویو پہ اعتراض کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، اور پورے پاکستان کا موضوع بحث میڈیا پہ یہ بنا ہوا ہے، این اسی وقت سابق وزیر اعظم نواز شریف اپنے گھر انڈین صحافیوں کو انوائٹ کرتے ہیں، وہاں ان سے گفتگو شنید کرتے ہیں. وہ میڈیا میں رپورٹ نہیں ہوتی. مطلب آپ دشمن ملک کے صحافیوں کو گھر بلا رہے ہیں، گھر بلا کے ان کو لنچ دے رہے ہیں، ان کے ساتھ گپ شپ لگا رہے ہیں، ان کو پورا انوائرمنٹ دے رہے ہیں. کیا عام کامن پاکستانی کے لیے پاسبل ہے کہ وہ انڈیا جا سکتا ہے؟ ایک طرف آپ کی باؤنڈری پہ اتنی کشیدگی ہے، جنگ ہوئی ہے، جنگ میں ہم نے ان کو شکست دی ہے، تو کون سا ایسا ظلم کر دیا نورین خان صاحبہ نے؟ اگر کسی نے ٹیلی فون کال کر کے ان کو انٹرویو پہ لے لیا، پاکستان کے بہت سارے صحافی، بہت سارے پولیٹیکل لیڈرشپ، آلموسٹ سب لوگ ہی انڈین چینلز پہ بات کرتے ہیں. وہ ہم سے ہمارے ملک کے حالات کی بات کرتے ہیں، وہ مختلف موضوعات پہ بات کرتے ہیں. تو وہاں گفتگو کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم کو دشمن سے زیر ہو گئے ہیں. ہم الحمدللہ اپنے ملک کی نمائندگی کرتے ہیں. اب وہ جو جتنا بھی پروپیگنڈا زہریلا کرے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. انڈین جو میڈیا ہے وہ بہت باعث ہے، بہت زہریلا پروپیگنڈا کرتے ہیں. لیکن ہم بھی الحمدللہ پاکستان کی عزت و وقار ہمیں بہت عزیز ہے. ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اب وہ بات کی جائے جو صحیح ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. قریشی صاحب دوبارہ آتے ہیں آپ کی طرف. قادر مدوخیل صاحب، آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف کے بانی کی بہنوں نے جو بھارتی میڈیا کو انٹرویو دیے ہیں، کیا یہ مناسب تھا، نہیں کرنا چاہیے تھا، یا ایک مناسب بات ہے اگر کسی غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو دے دیے جیسے ندیم قریشی صاحب کہہ رہے ہیں تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے؟ علوی صاحب، پہلی بات تو یہ مجھے ہمیشہ اس بات کی شکایت رہتی ہے کہ آپ نے دو پی ٹی آئی کے لوگوں کو بٹھایا. قریشی صاحب میرے بھائی ہے، مجھے احترام ہے، مگر پھر یہ نام کے نیچے جو ہے نا تجزیہ نگار لگانا جو ہے نا چھوڑ دیا. آپ چار اور بٹھاتے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. چلے کوئی بات نہیں، یہ ہر تجزیہ نگار کا بھی تو کوئی نہ کوئی پارٹی ہوتی ہے. تجزیہ نگار جو ہے نا، یہ لفافہ تجزیہ نگار جو ہے نا، یہ آپ کو نہ بٹھائے کرے، آپ وہ بٹھائے کرے، بول ٹھیک ہے تحریک انصاف ہے، یہ بھی ہے وہ بھی ہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. چلے موضوع کی طرف آتے ہیں. قادر مدوخیل صاحب، نہیں موضوع کے ساتھ آپ خیال بھی رکھیں گے. آپ اس طرح لوگوں کو بلا کے نا پھر وہ نیچے تجزیہ نگار لکھتے ہیں تو مجھے اعتراض ہے. پی ٹی آئی لکھتے ہیں، نہیں تجزیہ کار تو ہے نہیں صاحب، آپ کے سامنے انہوں نے بڑا اچھا تجزیہ کیا، آپ کی پارٹی کی انہوں نے تعریف کی ہے، بڑی مناسب بات کی ہے. دیکھیں جب آپ ان سے سوال کیا گیا آپ کی پارٹی کے حوالے سے تو بڑی بیلنس گفتگو انہوں نے کی ہے، جو کریڈٹ بنتا تھا آپ کی پارٹی کو انہوں نے دیا ہے. میں اب ایک درمیانی بات کر رہا ہوں، کوئی آپ کی طرف نہیں ہو رہا یا ان کی طرف نہیں ہو رہا. تو آپ صرف مجھے یہ بتائیں کہ جب ان سے میں نے پہلا کویسچن کیا آپ کی پارٹی کے بارے میں تو آپ کو کیسا لگا؟ کیا وہ بتاؤ تجزیہ کار تھا یا ایک پارٹی کے نمائندے کے طور پہ تھا؟ وہاں بھی منافقت کی ہے. نہیں بات تو انہوں نے پوری بیان کی ہے، کم یا زیادہ کر لیے نا. آپ یہ نہیں کہہ سکتے منافقت کی ہے نا تو سر. تجزیہ نگار تھوڑی ہوتا ہے. قادر مدوخیل صاحب، انہوں نے بات تو پوری آپ کی تعریف تو کی ہے نا، انہوں نے کم کی ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کم تعریف کی ہے. آپ NFC ایوارڈ دیکھیے تو یہ تو موجودہ قیادت کی کارنامے بلاول بھٹو صاحب زرداری صاحب کی ہے، تو بھٹو صاحب کی اپنی تعریف کی ہے تو بڑا احسان کی ہے، ساتھ ساتھ مخالفت بھی کی ہے موجودہ قیادت کی ہے، تو یہ منافقت ہے. یہ دیکھیں اب یہ تو دیکھیں قادر مدوخیل صاحب، کوئی بھی پارٹی ہے اپنے بانی کے آپ جواب لیں، میں جواب دوں گا. جتنے بھی وہ نظریات ہوتے ہیں اس پہ پورا تو کوئی بھی نہیں اتر سکتا. بہرحال ابھی آپ سے جو کویسچن کیا گیا ہے منافقت ہوا نا، یہ منافقت ہوا نا. نہیں کم تعریف کی ہے انہوں نے، کم تعریف کی ہے. میں آپ کے سوال کی طرف آؤں اگر آپ کی اجازت ہے. جی جی پلیز پلیز.
अच्छा, दूसरी बात आपने किया, बिल्कुल इंडिया के चैनल को कोई इंटरव्यू देने में कोई मजाक नहीं है। मैं देता आ रहा हूँ इंडिया टुडे को, जी टीवी को, हमारे दूसरे साथी कर रहे और फिर आपने जो न्याजी साहब ने नवाज शरीफ साहब फलां का भी हवाला दिया, ठीक है, कोई और इमरान खान साहब की बयानों को भी कोई मजाक नहीं है इंटरव्यू देते वक्त। लेकिन ये जो वीडियो आई है, या तो कुरैशी साहब कह दे कि वो AI जनरेटेड है, जहां अलीमा बीबी ने कहा कि संदूक 2 शुरू कर दे तो मेरा भाई रिहा हो जाएगा, तो फिर वो अगर वो सच है तो फिर तो इंतहाई गलत है, अगर वो झूठ है तो वो भी कह दे। इस तरह कोई अल्फाज नदीम कुरैशी साहब ने नहीं कही है, लेकिन इंटरव्यू देने में कोई अर्ज नहीं है। आप दुनिया की किसी भी चैनल पे जा सकते हो, मैंने अपना मिसाल दी है, मैं आता रहता हूँ, लेकिन हर वक्त हमने पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा। यकीनन वहाँ रिटायर्ड फौजी बैठे रहते हैं, यकीनन वो पाकिस्तान को गालियां देते हैं, तो मैं 4 गालियां देता हूँ, वो पाकिस्तान को एक मरतबा बुरा भला कहता है, मैं 10। हमारा दुश्मन मुल्क है, हमारा उससे क्या जोड़। मगर उसको पाकिस्तान के अंदर संदूक 2 दाखिल करना, मैं नहीं कहता हूँ वो सच है कि गलत है, जो वीडियो आ गई है, अगर वो सच है तब तो ये बिल्कुल ही गलत बात है, और अगर वो झूठ है तब भी नदीम कुरैशी साहब बता दे या PTI की तरफ से आ जाए कि बाबा ये गलत है, ये इंटरव्यू तोड़ मरोड़ है वगैरह वगैरह। यहाँ तो कोई ऐसी मेजर पार्टी की सतह पे उनकी डिनाइल कोई नहीं है, मैंने नहीं सुना है। जी ठीक है, नेर साहब आप क्या कहते हैं कि वाकई अगर इस तरह की कोई गुफ्तगू नहीं हुई है जिसमें संदूक 2 की बात हुई है, तो फिर तो बात करना कोई मसला नहीं है, किसी भी चैनल से कोई भी बंदा बात कर सकता है। आप क्या कहते हैं? देखें, आप उस इंटरव्यू को अगर चलाएं, देखें, उसके बाद भी हम उसको एनालाइज कर सकते हैं। मैं सिर्फ इतनी बात करता हूं कि माजी में हमने वो भी सियासतदान देखे जिनका ताल्लुक PP से था, उन्होंने कहा कि हम इंडिया के टैंकों पे चढ़ के आएंगे। गुलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा खर साहब का स्टेटमेंट आपके सामने है, एक हिस्ट्री है, उसको आप झुटला नहीं सकते। सही। देखें, पीपल्स पार्टी का एक दोहरा म्यार है, इनको मानना पड़ेगा कादर मंदो ख्याल साहब को। मेरी बात सुन लें, आपकी तरफ मेरी बात सुन लें, आपको जवाब देने। जब हम देखते हैं कि 14 जुलाई 2024 को वो कैनाल का एक फैसला करते हैं, प्रेसिडेंट साहब उस मीटिंग में मौजूद होते हैं, साइन कर देते हैं, बाहर आके फिर वो उसी कनाल, उसी फैसले के खिलाफ ये एहतजाज करते हैं। मुनाफिकत कौन करता है? देखो, जो हकायक हैं वो तो बयान करने होते हैं, तो अभी हमने इनको आईना नहीं दिखाया और ये बुरा मान गए। अगर हमने ईमानदारी से, अगर हम कंपैरेटिव जो इनकी हिस्ट्री है विद द अदर पार्टीज और पाकिस्तान में, अगर वो में बताएंगे तो ये इनको कुछ हो जाएगा। इसलिए बराए मेहरबानी अल्फाज का मुनासिब चुनाव करें। मुनाफिकत, हम हिपोक्रेट्स ने, हम सीधी बात करते हैं, हमारा किसी पार्टी से ताल्लुक अगर होगा तो हम डंके के चोट पे कहेंगे, जिसने जो किया वो हमने बताना है, यही हमारी जिम्मेदारी है। सही, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जी कादर मंदो ख्याल साहब, क्या कहते हैं आप? कुछ चीजें, कोई सवालात उठाए हैं न्याजी साहब ने, आप क्या जवाब देना चाहेंगे? देखिए, मैंने कहा ना, ये मुनाफिक आदमी है, एक तरफ तारीफ नहीं, करता है, पर्सनल ना हो, ये आपसे बड़ा मुनाफिक कोई नहीं। आप अपनी सियासत देखें, कराची में जहाँ जो आपने गुलगुला हमारे पास मौजूद है, अगर मैं आऊंगा तो आपको मैं नंगा कर दूंगा। देखें, आप बकवास कर रहे थे, नहीं, बिल्कुल ये भी गलत वर्ड है, बिल्कुल गलत वर्ड है अपना। कादर मंदो ख्याल साहब, प्लीज इशू पे बात करें। अगर उन्होंने आपकी तारीफ पूरी नहीं की, आप कहते हैं कोई ऐसी बात है, तो आप इस तरह करें कि बात जवाब का जवाब दें और असूल के मुताबिक बात करें। आप की है, आप मुझे बता दो कि आपका एक ही मुद्दा है, जब से अभी बैठे हुए आपने PTI की तारीफ करनी है और बाकी पार्टियों की मुखालफत करनी है। नदीम कुरैशी साहब बैठे हुए, मैं उनके साथ मुलस्तब भी हूँ, उनसे मेरा मोहब्बत का भी रिश्ता है सियासी तौर पे। लेकिन मैं फिर ये कहूंगा कि एक तजिया निगार को ये बिल्कुल सूट नहीं करता है कि वो एक पार्टी को टारगेट कर ले और दूसरे को तारीफ कर ले। तजिया निगार कर ले, चले आगे बढ़ते हैं, नदीम कुरैशी साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। आगे सुन ले, जो बातें ये कर रहे हैं, आपने अल्फाज वापस लें, ये बोला, फलाने ने ये बोला, तो मुझे एक बात बताओ, ये पाकिस्तान की अदलिया है जिसने हमारे शहीद का कुछ झूठे मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट ने हमसे की है। अपने तौर पे ठीक है, आपकी बात ये जो 80,000 खोड़े लगे, ये भी पाकिस्तानी दिया है ना, फिर भी पाकिस्तान कपे का नारा लगा रहा है, फिर भी जे पाकिस्तान का नारा लगा रहा है। ये क्या आ गई है सुमन के अगले से किसी के जो है ना हल्का सा हवा नहीं पड़ी है तो पाकिस्तान सर पे उठा लिए।
खाना है तो पाकिस्तान है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो बात दलाइल से हो वही हम कह रहे हैं ना कि आप पर्सनल हमला ना करें, आप दलाइल से बात करें। बेनजीर भुट्टो को जो शहीद किया सिंध अलग हो जाता अगर आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान खपे का नारा लेगा। आप देखिए पूरा आग लगी हुई थी, मैं मौजूद था रोडों पे। जी बात आपकी ठीक है, बात आपकी ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल। नदीम कुरैशी साहब के पास चलते हैं। नदीम कुरैशी साहब, आप क्या समझते हैं कि ये 18वीं तरमीम के हवाले से जो पीपल्स पार्टी की तरफ से, खासतौर पर बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से ये खबर आ रही है कि वो बिल्कुल इस पे कोई तरमीम बर्दाश्त नहीं करेंगे, तो आप क्या समझते हैं कि 18वीं तरमीम को एज इट इज रहना चाहिए या इसके अंदर तरामीम जरूरी है? देखिए, मैं समझता हूँ कानून साजी हमेशा मुआशरे में इत्ताल रखने के लिए, मुआशरे में सुधार पैदा करने के लिए और रियासत की ज़ेर इंतजाम जितने इदारे हैं उनकी अफादियत लोगों तक पहुंचाने के लिए होती है। एज ए टीचर वर्कर मेरे लिए बड़े ताज्जुब की और हैरानी की बात है जिस तरह की कानून साजियां आप पिछले 1-1.5 साल से इस असेंबली से करवाई जा रही हैं, तो समझ से बाहर है कि इन तमाम कानून साजियों का आम आदमी को क्या फायदा है। जहां तक बिलावल जरदारी साहब की बात है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की, तो मुझे तो 100% यकीन है कि जहां से उनको कहा जाना है, जब उन्हें हुक्म हो गया तो उनकी क्या मजाल। ये जितने लोग इस वक्त पाकिस्तान में इक़्तिदार में हैं, सही, ये इन्होंने अपनी बाग दौर सारी आवाम से हटाकर अब फॉर्म 47 के प्रोड्यूसर्स पर डाल दी है। सही। अब इनको पता है कि इनको आवाम में तो वोट देना नहीं है। इन्हें ईद का ताल्लुक अब आवाम से उतना ही है जितना आप पाकिस्तान के इक़्तिदार में बैठे लोगों का आज आवाम से है। सही। ये पाकिस्तान की आवाम को नोबडी समझते हैं, मैं नहीं कह रहा। सही। गवर्नर सिंध ने कहा कि वोट किसी को निकलते हैं, वोट निकलते कहीं से। सही, गवर्नर पंजाब ने कुछ अर्सा पहले कहा कि बेनजीर भुट्टो साहब की जरदारी, बेनजीर भुट्टो साहब की पर्ची पर खुद बिलावल जरदारी साहब ने कहा कि इस्लामाबाद में फॉर्म 47 की हुक्मरानी है। सही, तो बात तो बड़ी क्लियर है। जी बहुत शुक्रिया नदीम कुरैशी साहब। यहाँ पे वक्त एक ब्रेक का। जनाब कादर मंदोखेल साहब, आपसे भी दस्तबस्ता गुजारिश है कि आप जो मौजू उस पर रहा करें, पर्सनल अटैक कोई भी ना करे, कोई भी पार्टिसिपेंट, किसी को भी अलाउ नहीं किया जा सकता कि वो किसी दूसरे के ऊपर कोई कीचड़ उछाड़े और उसकी ज़ात के ऊपर कोई बात करे। नाज़रीन, इसी के साथ यहाँ पे वक्त तो एक ब्रेक का, हाजिर होते छोटे से वक्फे के बाद।